बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अमीर अफजल गुलजार और आप देख रहे हैं DMM न्यूज़। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं साबिक़ वफाकी वज़ीर मज़हबी अमूर सरदार मोहम्मद यूसुफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मरकज़ी नायब सदर हैं और KPK असम्बली के पार्लिमानी लीडर। 26 तारीख को वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ साहब मानसरा तशरीफ़ ला रहे हैं सरदार साहब की दावत पर। इसी वाले से बात करेंगे। सरदार साहब, मियाँ साहब तशरीफ़ ला रहे हैं और ये बड़ी बात है कि हमारा एक पसमानदा और बहुत सारे मसाइल का शिकार ज़िला है। कई सालों से, गुज़श्ता 4 साल से तो बहुत ज़्यादा। तो क्या तवक्को की जा रही है यहाँ पर, कौन से मेगा प्रोजेक्ट वो जिनके ऐलान भी करेंगे और अमली इक़दामात के लिए भी कोई कदम उठाएँगे? ऐसा ना हो कि माज़ी में भी इस तरह के ऐलान होते रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान 2016 में मियाँ साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियाँ नवाज़ शरीफ साहब यहाँ तशरीफ़ लाए डोडियाल में, और सुई गैस का एक बहुत बड़ा मनसूबा था। तो वो आपके इल्म में है, वो फिर PTI हुकूमत ने उसको सुबुताज़ कर दिया। क्या इस पर दोबारा काम होगा? जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया मेरे अफसर साहब। जिस तरह आपने खुद ही कहा है कि इंशाअल्लाह 26 तारीख को वज़ीर-ए-आज़म मियाँ शहबाज शरीफ साहब तशरीफ़ ला रहे हैं हमारी दावत पर। और ये पहले ही हमने कहा था कि इंशाअल्लाह जब शहबाज शरीफ साहब हलफ उठाएंगे तो हम उनको दावत देंगे कि मानसरा ज़रूर आएँ, क्योंकि आपको पता है उससे पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में मियाँ नवाज शरीफ साहब जबकि वज़ीर-ए-आज़म थे तो यहाँ यूनिवर्सिटी के मकाम पर बहुत बड़े जलसे से उन्होंने खिताब किया और बड़े बड़े मेगा प्रोजेक्ट का ऐलान किया। उस पर काम भी शुरू हुआ। सबसे बड़ा जो काम था वो सुई गैस का था, जो कि गैस पक्खल के मुख्तलिफ इलाकों तक पहुँची, काम शुरू हुआ उस वक़्त, लेकिन हुकूमत ख़त्म हो गई तो फिर वो काम बंद कर दिया है। जो PTI की हुकूमत आई तो वो जितने भी काम थे इसी तरीके से मर्ज़ इल्तवा का शिकार हो गए। और अब अल्हम्दुलिल्लाह 4 साल के बाद जब दोबारा हमारी हुकूमत आई है तो आपने अंदाज़ा लगा लिया कि 1 महीने के अंदर अंदर अब उनमें पेशरफ्त हुई, उन कामों को शुरू किया है। हमने यहाँ पर काली शनक्यारी में जो गैस का इफ्तिताह किया अल्हम्दुलिल्लाह, इसी तरीके से बफ़ा में, टांडा बजना में और उगी में, जहाँ तक उस वक़्त जो गैस पहुँची थी तो पाइपलाइन वग़ैरह बिछा दिए थे, तो उस पर हमने इफ्तिताह किया है। मैंने भी किया, डॉक्टर सज्जाद ने, और इसी तरीके से कैप्टन सफदर और बाकी लोग भी थे, सरदार शाहजहां साहब। तो मकसद कहने का ये है कि उस वक्त बड़े जो मेगा प्रोजेक्ट के ऐलान हुए तो जो ही हुकूमत ख़त्म हुई, नई हुकूमत आई, उन सब को स्टॉप कर दिया। अब जब दोबारा हमारी हुकूमत आई, हमारा मकसद यही है कि वो जो पाइपलाइन में मंसूबे थे उन पर काम शुरू किया जाए, और इसी तरीके से मज़ीद जो हम डिमांड करेंगे, जो इस ज़िले की ज़रूरत है, आवाम की ज़रूरत है, उसके लिए इंशाअल्लाह हम डिमांड करेंगे। इसी मकसद के लिए ये जो दौरा है उनका रखा गया। और जो उस वक्त बालाकोट कागान नारां तक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ साहब ने ऐलान किया था कि गड़ी बिबुला से लेकर कागान नारां तक और इसी तरीके से सिरम वैली, कोंच वैली, छतर प्लेन तक डायरेक्टिव बाकायदा इशू हुआ था कि वहाँ तक ये गैस पहुँचाई जाएगी, क्योंकि लोगों की ज़रूरत भी है और दूसरे जंगलात का तहफ़्फ़ुज़ भी लाजमी है। जंगलात को उसी सूरत में बचाया जा सकता है कि उसके मुतबादल ईंधन का भी इंतज़ाम किया जाए, जो लोगों की बुनियादी ज़रूरत है। तो अल्हम्दुलिल्लाह कि इंशाअल्लाह इस दौरे में हमारी भरपूर कोशिश है कि जो बालाकोट, गड़ी बिबुल्ला और ये जो संडासर, तरशीशा, जाबा और पैरा, इस लेग पर काम शुरू कराया जाए। और इसके साथ ही जो बाकी है छतर प्लेन तक हमारी कोशिश है कि शनक्यारी से आगे इस लाइन को आगे तोसी दी जाए। एक तो ये काम। दूसरा, इससे हटकर उस वक़्त नवाज शरीफ साहब ने जो वुमेन यूनिवर्सिटी का हमने तालबा किया था, तो वुमेन कैंपस वगैरह के उस वक़्त शुरू कराने की कोशिश की, लेकिन वो भी नहीं हो सका था। अब इंशाअल्लाह वुमेन यूनिवर्सिटी की भी मंजूरी ली जाएगी। और इसके साथ ही यहाँ पर जो जिस तरह के बाकी ज़िले में सड़कें हैं या पानी का मंसूबे हैं,
मानसेरा का सबसे बड़ा जो मंसूबा डिमांड जो है वो पानी की है, मानसेरा सिटी के लिए। वो भी उस वक्त जायका के प्रोग्राम के तहत हमने कोशिश की थी, लेकिन उसके बाद नहीं हो सका। फिर सऊदी गवर्नमेंट के साथ एक एग्रीमेंट होना था, वो भी नहीं हो सका। इनकी पीटीआई की हुकूमत ने 4 साल में कुछ भी नहीं किया। ये अवामी मफादात के जो मंसूबे थे, ये इनकी ज़िम्मेदारी थी कि इन पर ये पेशरफ्त करते, काम कराते, आगे बढ़ाते। लेकिन इनकी बदनीति यही ज़ाहिर होती है कि इनको अवाम से कोई सरोकार नहीं। अवाम की जो ज़रूरत है उनका कोई ख़्याल नहीं है। ये सिर्फ़ अपने इक़्तिदार के लिए वैसे ही दावे करते रहते और नारे लगाते रहते हैं, और अमली तौर पर उन्होंने कोई काम नहीं किया। मानसेरा जिस तरह आपने कहा कि ये बहुत सारे मसाइल का शिकार रहा है। जो 2005 के ज़लज़ले से तबाहकारियाँ हुई थी, अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपने वक्त में भरपूर कोशिश की, रीएस्टेब्लिशन रिकन्स्ट्रक्शन का भी, रिहेबिलिटेशन पर भी काम हुआ। बहुत सारे जो मंसूबे थे वो शुरू भी कराए, मुकम्मल भी हुए। लेकिन उसके बाद चूँकि सूबाई हुकूमत जो हमारी नहीं रही, यहाँ तकरीबन 22 साल से इस सूबे में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत नहीं रही है, मुख्तलिफ पार्टियों की हुकूमत रही हैं, तो जिसकी वजह से यानी बहुत सारे काम अधूरे ही पड़े रहे। उसकी वजह ये है कि बाकी लोगों को इतना इंटरेस्ट भी नहीं था, और हम इसका बुरी तरह शिकार भी हुए। अब हमारी कोशिश है कि दोबारा, एक तो वो ज़लज़ला था, और दूसरा इमरानी कोरोना की वजह से यानी हमारे मंसूबे मुकम्मल नहीं हो सके। तो अब हमारी कोशिश है, जो ही थोड़ा बहुत वक्त मिला है तो इसमें जो पाइपलाइन में मंसूबे थे इनको शुरू कराया जा सके, और इससे हटकर बाकी जो हमारी बहुत बड़ी डिमांड है अल्हम्दुलिल्लाह के मुख्तलिफ़ जगहों में जो टूरिज़म को डेवलप करने के लिए मंसूबे हैं, हमने पूरे ज़िले का सर्वे कराया था उस वक़्त। और इसके साथ ही जो हमारे यहाँ पर मेडिकल कॉलेज की हमारी डिमांड है, इसी तरीके से हमारा कैडेट कॉलेज की डिमांड है, और बाकी जो हमारे कॉलेजेस भी कम हैं, वैसे भी पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज, डिग्री कॉलेज, जिस तरह के पूरी तहसील बफा पखल में कोई कॉलेज न लड़कों का है न लड़कियों का है। तो उसकी भी हमने डिमांड की है, और असेंबली के फ्लोर पर मैंने जब हलफ उठाया, पहली तकरीर में ये मुतालबा किया, और उसके बाद बदस्तूर में मुतालबा करता रहा, और वज़ीर आला मुझे यकीनदानी भी कराते रहे, लेकिन अभी तक कोई कॉलेज मंजूर नहीं हुआ। ऐलान तो करते रहे लेकिन उस पर अमल दरामद नहीं हुआ। तो हमारी ये कोशिश है कि ऐसी तहसीलों में जहाँ कॉलेज नहीं है, गर्ल्स कॉलेज हो या बॉयज़ कॉलेज, वहाँ मतलब है उसकी मंजूरी ली जाए, और इसके साथ ही जो आरएससी या बीएचयू उसको अपग्रेड करने के लिए मंजूरी दी जाए। और इसके साथ जो हमारे पुराना एक मुतालबा रहा है देरीना, कि हर गांव की सतह पर एक डिस्पेंसरी का इजरा होना चाहिए, मंजूरी हो। तो उसके लिए हमने डिमांड की थी, हुकूमत से ये मुतालबा करते हैं, ये भी सूबाई सब्जेक्ट, कि हर विलेज की कौंसल की सतह पर कम अज़ कम एक डिस्पेंसरी हो, जो कि लोगों की बुनियादी ज़रूरत को पूरी कर सके। और उसके बाद बाकी मामलात जो हैं, बाकी जो आरएससी या बीएचयू उनको अपग्रेड किया जाए, डॉक्टर्स की तैनाती की जाए। तो ये अवामी जो मसाइल हैं उनको हल करने के लिए हमने ये दावत दी थी। अच्छा सरदार साहब, दरमियान में एक बात आ रही है कि 18वीं तरमीम के तहत अख्तियारात तरक्याती कामों के शुरू के लिए और आवाम मायूस है। हज़ारे को मुस्लिम लीग का गढ़ समझा जाता था, और गुज़श्ता बलदियाती इलेक्शन में उसका रिजल्ट सामने आ गया कि पूरे सूबे में पीटीआई ने हर ज़िला से अक्सरियत हासिल की, और वाहिद ज़िला मानसर है जहाँ पे आपके उम्मीदवार और भारी अक्सरियत से 22,000 लीड के साथ 52,000 वोट आपके एक तहसील मेयर ने लिए। ये बड़ी जी, खुश आइन बात है। इस बेशक। ज़िला में देखने में ये आ रहा है सामने हकायक पे कि एक तरफ सूबाई हुकूमत और मरकज़ी वज़ीर भी लगे रहे, और वो अपने नुमाइंदे कामयाब न करा सके, और आपको अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी, और आवाम के दिलों में आपकी काफ़ी तड़प और जी, मोहब्बत है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसी हवाले से हम बात करेंगे कि आपका ज़िला बहुत ज़्यादा मुतासर है, ज़लज़ला भी यहाँ आया, मुतासर भी हुआ, और आपका पैसा भी शिफ्ट हो गया। तो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान यहाँ तशरीफ़ फरमा रहे हैं, आप ये तो बड़े महंगा प्रोजेक्ट हो गए। ये आवाम के जो बेरोज़गार नौजवान डिग्रियाँ उठाए घूम रहे हैं, इनके रोज़गार के लिए, और जो गैस आपने दे दी है, और उसकी
لینک سروس لائن نہیں ہے ابھی تک، اس کے لیے یہ پکھل ہو گیا، یہ مضافات جہاں پہ پائپ لائن مکمل ہو چکی ہے اس پر؟ دیکھیں جی میرے استاد صاحب، میں نے یہی کہا ہے کہ یہ جو ضلع ہے بری طرح متاثر ہے۔ 2005 کے زلزلے میں بہت زیادہ تباہ کاریاں ہوئیں، اور اس وقت میں ڈسٹرکٹ ناظم تھا، اور اس وقت 4 سال کے عرصے میں الحمدللہ ہم نے بڑی محنت کی، کوشش کی، دوبارہ یعنی بحالی بھی ہوئی، لیکن چونکہ جو جتنی تباہی ہوئی تھی وہ اتنے کم عرصے میں اس وقت تو دوبارہ پوری نہیں ہو سکتی تھی۔ یہ جو بھی حکومتیں باقی آنے والی تھی ان کی ذمہ داری تھی، اور خاص طور پر صوبائی حکومت کی سب سے زیادہ ذمہ داری، جس طرح کہ 18ویں ترمیم کے بعد جو زیادہ تر اختیارات یا ذمہ داری ہے صوبائی حکومتوں کی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی صوبائی حکومتوں نے کوئی خاص توجہ نہیں دی، اور پھر خاص طور پر پی ٹی آئی حکومت نے تو یکسر نظر انداز کیا، اور وہ اس وجہ سے کہ ہزارہ مسلم لیگ کا ہمیشہ سے گڑھ رہا ہے، اور اس وقت بھی جب کہ مرکز میں بھی پی ٹی آئی کی حکومت، صوبے میں بھی پی ٹی آئی کی حکومت، اور 25 مارچ کو اس بلدیاتی الیکشن میں وزیر اعظم عمران خان نے مانسہرہ میں آ کر جلسہ کیا، جبکہ 31 مارچ کو الیکشن ہو رہا تھا، جو کہ رولز کی وائلیشن کرتے ہوئے انہوں نے جلسہ بھی کیا، لوگوں کے ساتھ بڑے وعدے بھی کیے کہ یہ میں جو جلسہ کر رہا ہوں اس سے بہت بڑا انقلاب آئے گا، لیکن اس کے باوجود کیونکہ ان کی باتوں پر کوئی یقین نہیں کرتے، اور مانسہرہ نے ہمیشہ سے ایک ریکارڈ رزلٹ دیا ہے۔ اس دفعہ بھی جس طرح آپ نے خود ہی کہا کہ یہاں ہماری تینوں تحصیلوں سے پاکستان مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹ کامیاب ہوئے، مانسہرہ تحصیل، بالاکوٹ تحصیل اور بفا پکھل تحصیل سے بھاری اکثریت سے کامیاب ہوئے، اور اس وجہ سے بھی ہوئے تھے کہ پچھلے مسلم لیگ کی حکومت نے یہاں پر ڈیولپمنٹ کی، کام کیے، یہاں تک موٹر وے پہنچائی، اس کے ساتھ ہی باقی گیس مختلف جگہوں تک پہنچائی ہے، اور منظوری دی اس کے لیے، تو لوگوں کو اعتماد ہے۔ لیکن دوسری طرف جو پی ٹی آئی کی حکومت پر اعتماد ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ عمران خان ہی پر اعتماد نہیں ہوتا، وہ یو ٹرن خان ہے۔ یو ٹرن خان کیوں مشہور ہو گیا؟ اسی وجہ سے رات کو ایک بات کرتا ہے، صبح دوسری بات کرتا ہے، کوئی اس پر یقین بھی نہیں ہو سکتا، جس کی وجہ سے ہم نہیں بلکہ دنیا بھر کی باقی جو اقوام کے جو حکومتیں وہ بھی ان پر اعتماد نہیں کرتی۔ یہی وجہ ہے کہ ہم پوری دنیا میں اس وقت تنہار کر دیے عمران خان نے یا اس کی حکومت نے۔ اب اس وقت جو ہماری حکومت آئی ہے بہت بڑے چیلنجز ہیں اس کے لیے، جو اندرونی بیرونی چیلنجز ہیں، معیشت کا چیلنج ہے، اسی طرح بے روزگاری کا چیلنج ہے، اسی طریقے سے مہنگائی کا ہے، پھر بیرونی دنیا میں ہم یعنی ان کے عمران خان نے بالکل پاکستان کو تنہا کر دیا، پھر دوبارہ ان کے ساتھ تعلقات رکھنے کے لیے ہماری کوشش ہے۔ اب چائنا کے ساتھ ہمارے کتنے گہرے تعلقات ہیں، سی پیک اس نے بالکل بند کر دیا تھا، اب دوبارہ ہماری کوشش ہے کہ سی پیک پر کام شروع ہو، اور اسی طرح سعودی عرب کے ساتھ ہمارے تعلقات اچھے رہے، ہمیشہ سے اچھے رہے، ہمارا برادر ملک ہے، ہمارا دل ان کے ساتھ دھڑکتے ہیں، حرمین شریفین وہاں پر ہیں، تو وہاں اس کے ساتھ بھی اس نے تعلقات بگاڑ دیا، ہم دوبارہ تعلقات بہتر بنا رہے ہیں، ہو بھی گئے الحمدللہ۔ اسی طرح ترکی کے ساتھ، ملیشیا کے ساتھ، ایران کے ساتھ، افغانستان کے ساتھ، اسلامی ممالک اور باقی مغربی ممالک جو ہیں، چاہے امریکہ ہے، چاہے یورپ ہے، تو اور چائنا تو ہے سر فہرست ہے کہ اس کے ساتھ ہم دوبارہ جو تعلقات ابھی ان کے ساتھ رابطے شروع ہیں، تاکہ سی پیک پر کام جو رکا ہوا تھا دوبارہ شروع کرایا جا سکے۔ تو یہ بڑے بڑے چیلنجز ہیں جو ہماری حکومت کو اب ملے، اور انشاءاللہ ہمیں یقین ہے کہ چونکہ نیت صاف ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی مدد بھی ہوتی ہے، اور انشاءاللہ پہلے بھی اللہ نے مدد کی، کامیابی ہوئی، اب بھی انشاءاللہ ہوں گے۔ صرف جس طرح ہم وہ دعوے نہیں کرتے، آپ نے جس طرح بے روزگاری کا، اب عمران خان نے 1 کروڑ نوکری دینے کا اعلان کیا تھا، علل اعلان، ایک ہی دفعہ نہیں کئی دفعہ وہ بولتا رہا، 1 کروڑ نوکری دینے کے بجائے انہوں نے ہزاروں لاکھوں لوگوں کو بے روزگار کر دیا، جو آلریڈی نوکری میں تھے ان کو بھی نکال دیا۔ اسی طرح 50 لاکھ مکان بنانے کا جو اعلان کیا تھا، 50 لاکھ تو چھوڑیں، جو آلریڈی جن کے مکان بیچارے کراچی میں جو غریب لوگ تھے ان کی جھوپڑیاں بھی انہوں نے ڈیمالش کر دی۔ اسی طریقے سے اسلام آباد میں جن کا روزگار لگا ہوا تھا ان کو بس بغیر کسی نوٹس کے سارا ڈیمالش کر دیا۔ نارام ہے جو ہمارے اربوں لوگوں کی مطلب ذریعہ آمدن تھا، بہت سارے 400 450 شیلٹر تھے میرے خیال، اور اربوں کا نقصان انہوں نے کر دیا، جو انہوں نے محنت مزدوری کر کے جو ایک روزگار کا ذریعہ بنایا تھا۔
تو وہ بغیر کسی نوٹس کے فوری طور پر وہ نارام میں پہنچا، اس کے تیسرے دن آپریشن کر کے چوتھے دن کو ڈیمالش کر دیا۔ یہ تو اس کی کارکردگی ہے۔ اب کس منہ سے کہتا ہے کہ مطلب ہے میں اس ملک کی خدمت کرتا، اب آزادی آزادی کے نعرے لگاتا ہے۔ آزادی تو 1947 میں الحمدللہ حاصل کی، قائد اعظم کے زیر قیادت برصغیر کے مسلمانوں نے مل کر آزادی حاصل کی تھی، انگریزوں سے آزادی حاصل کی تھی۔ اس کے بعد ٹھیک ہے نظام کو بہتر بنانے کے لیے ذمہ داری تھی، جو اس میں پیش رفت نہیں ہو سکی، اس میں بہت سارے عناصر شامل ہیں، بہت ساری مشکلات تھی، لیکن اس کی بات کرتا ہے یہ آزادی کا مقصد اس کا یہ ہے کہ یہ مدر پدر آزادی کی کوشش کر رہا ہے، کوئی کسی کی بات مطلب نہ سنے، اتنی بدتمیزی پیدا کر دی ہے، اتنی تباہی انہوں نے مطلب شروع کر دی ہے، نئی نسل کو انہوں نے گمراہ کرنے کی کوشش کی ہے۔ یہ ملک جو ہے یہ اسلام کے نام پر بنا تھا ہے اور انشاءاللہ رہے گا۔ یہاں پر جو اسلامی اصولوں کے مطابق ایک معاشرے کی تشکیل ضروری تھی اور ہے، اس کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں۔ یہ تو اتنے بدتمیز اور بد کلام آدمی ہے، کل ہی اس نے جو مریم نواز صاحبہ کے بارے میں جو گفتگو کی ہے، کسی بھی پارٹی کے سربراہ کو، کسی بھی جو وزیر اعظم ایک ملک کا رہا ہے تو اس کو یہ الفاظ زیب دیتے ہیں جس طریقے سے اس نے بات کی ہے۔ اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کام ہے، ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ یہ ایک پاکستان کی بدنامی کا باعث ہے، پاکستان کے عوام کے سر شرم سے جھکے ہیں کہ ان کا ایک ایسا وزیر اعظم گزرا ہے کہ جو اس طرح کی خواتین کے بارے میں گفتگو کرتا ہے، ہر کسی کی مائیں بہنیں بچیاں ہیں، اور اس کے بارے میں ایک ذمہ دار پوسٹ پر رہ کر ایک ایسا شخص جو کہ نشے میں ہو یا جس طرح بھی ہو اور سر عام اس طرح کی گفتگو کرتا ہے، ایسے شخص پر تو اس کو جتنی اس کی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ ہم وہ الفاظ بھی نہیں استعمال کرنا چاہتے جس طرح وہ کہتا ہے۔ تو میری تو یہ گزارش ہوگی پاکستانی قوم سے بھی اور نئی نسل جو پاکستان کے جو وارث ہیں ان سے بھی گزارش ہو، خدا را کیوں تباہ کرتے ہیں اپنے معاشرے کو؟ کیوں تم مطلب ایک ایسے ایجنٹ کے مطلب اس پر تم یقین کرتے ہو جو کہ اس نے پچھلے 4 سال میں اس ملک کو تباہی کے دانے پر پہنچا دیا؟ شکر الحمدللہ کہ ان سے جان چھوٹی ہے، اللہ دو نفل پڑے اور کوشش کریں کہ اس ملک کو متحد کریں، اور آئندہ پاکستان کو جو ایک ایٹمی طاقت اللہ نے بنایا تھا، پورے عالم اسلام میں واحد ایٹمی طاقت تھی، اس کو مقام دیا جائے، اس کے لیے آپ محنت کریں۔ اور اس نئی نسل کی ذمہ داری ہے، نوجوانوں کی ذمہ داری ہے، یہ ناچ گانے سے پاکستان نہیں بنتا، یہ مطلب ہے پاکستان عمل سے بنے گا، عمل سے تبدیلی آئے گی، عمل سے جو ایک انقلاب آیا تھا عملی طور پر آیا تھا۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ جو اس وقت جو اقتدار کا حریص اور بکھراہٹ شکار ہے، چونکہ اقتدار سے اس کو آئینی طریقے سے ہٹایا ہے، اس کے خلاف عدم اعتماد ہوا ہے، منتخب ممبران یا مختلف پارٹیوں کے جو نمائندے تھے انہوں نے اس سے علادگی اختیار کی، اس کی حکومت ختم ہو گئی، آئینی طریقہ سے زبردستی تو نہیں کی۔ تو یہ بہت سارے ممالک میں جمہوری نظام میں یہ ہوتا رہتا ہے۔ الیکشن وغیرہ موضوع پر ہوں گے، قبل وقت کرائیں گے؟ جی، جس طرح چونکہ ہماری اور سب جماعتوں پر مشتمل حکومت ہے، ان کی رائے جس طریقے سے آتی ہے اس پر مشاورت وزیر اعظم کی ہوتی رہی ہے، اور انہوں نے تو یہی مطلب رائے دی ہے کہ مقررہ وقت پر الیکشن کرائے جائیں، اس سے پہلے اصلاحات ضروری ہیں، اس سے پہلے ملک کو معاشی طور پر ذرا بہتر بنایا جائے تاکہ ملک اس کا متعمل ہو سکے، صحیح الیکشن ہو۔ اس میں سر تھوڑا سا یہ بھی کہانی کلیئر کر دیں کہ آپ چیئرمین تحریک صوبہ ہزارہ ہیں اور ابھی الحمدللہ مرکز میں آپ کی حکومت اور اس کا تعلق بھی وہیں سے ہے، تو اس میں آپ کوشش کریں گے کہ کوئی صوبہ ہزارہ بن جائے یا جہاں پہ؟ جی، ہماری الحمدللہ شروع سے 2010 سے جدوجہد جاری ہے، جب سے شہداء کے خون سے اس تحریک کی بنیاد ڈالی گئی ہے، تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے اتنے کم عرصے میں، جبکہ باقی جو تحریکیں ہیں جن کی مطلب 30-40 سال گزرے ہیں وہ بھی اسمبلی تک ان کے بل پہنچے، ہماری تحریک کے نتیجے میں بھی اسمبلی تک بل پہنچ گیا، جو کہ مسلم لیگ کی حکومت نے مسلم لیگ کی جماعت نے پچھلی حکومت میں باقاعدہ بل جمع کرایا، اور اس وقت یعنی سینٹ میں بھی جمع کرایا۔ تو ہمیں تو یہ انشاءاللہ یقین ہے کہ جو اتنے جدوجہد کے نتیجے میں اسمبلی تک، جو بالآخر اسمبلی میں صوبے بننے ہیں، ترمیم آنی ہے اور اس کے لیے 2/3 میجارٹی بھی چاہیے، تو اس اسمبلی میں جو بل جمع ہوا ہے
وہ اسٹینڈنگ کمیٹی جو ہے اسمبلی کی اس کے زیر غور ہے، اور ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ اس پر غور فرمایا جائے، اسمبلی میں لایا جائے، اس پر بحث ہونی چاہیے اور اس پر عمل درآمد کرایا بہت جائے۔ شکریہ۔ یہ آپ نے جلسے کے حوالے سے آپ نے ورکروں کو کتنی تعداد میں آپ سمجھتے ہیں پیغام بھی دے دیں شرکت کے لیے؟ جی، میں نے جس طریقے سے یہ بات کی کہ یہ ضلع عوام کے مفاد میں، ادارک کے مفاد میں، بلکہ عوام ضلع مانسہرہ خاص طور لوگوں کے جو بنیادی ضروریات ہیں ان کے لیے ہم یہ جلسہ منعقد کر رہے ہیں۔ میری پورے مانسہرہ کے بزرگوں سے، نوجوانوں سے، اپنی بہنوں سے یہ گزارش ہے کہ وہ جلسے میں بھرپور شرکت کریں، اس کو کامیاب کریں، اور جو ترقی کا ایک سفر جو تھا، جو رکا ہوا تھا، اس کو دوبارہ شروع کرنے کے لیے ساتھ دیں، تاکہ ہم مطلب ہے بھرپور طریقے سے ان کاموں پر عمل درآمد بھی کرا سکیں، اور اس ضلع کی تعمیر و ترقی کے لیے مل کر کام کریں۔ اور اس جلسے کو جو 26 مئی کو مانسہرہ اسٹیڈیم میں منعقد ہو رہا ہے، اس میں بھرپور شرکت کریں۔ میں آپ کا سب کا شکریہ ادا بہت کرتا ہوں۔ مہربانی سردار صاحب، شکریہ۔